بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کچھ نئی اپڈیٹس نئے ویلاگ کے ساتھ گلفام چودھری آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ فرسٹ آف آل ہم بات کریں گے سیلابی صورتحال کے حوالے سے۔ پچھلے 2 دن سے ہم جو جلال پور پیروالا اور ملتان کے مضافات میں جہاں جہاں پہ فلڈ ہے، جہاں پہ سیلاب نے تباہ کاریاں کی ہیں، وہاں پر ہم گئے، ہم نے ذاتی حیثیت میں وہاں پر وزٹ بھی کیا اور وہاں پر جن چیزوں کی ضروریات تھیں اور اس حوالے سے جائزہ لے کر ایٹ دا اینڈ خیمہ بستی لگانے کا بھی ہم نے ایک جگہ تھی اس کا ڈیسائیڈ کیا، اور ساتھ وہاں پر کشتیوں کے حوالے سے ضرورت تھی وہ بھی ہم نے بات جو تھی وہ عمران ریاض خان صاحب تک پہنچائی اور ان کے ذریعے کشتیاں روانہ کی۔ آج انشاءاللہ بلکہ شام کو متوقع ہے کہ پہنچ گئی ہوں گی، آج پہنچ جائیں گی اور وہ وہاں پر ریسکیو کا کام شروع کر دیں گی، کیونکہ آلریڈی جو وہاں مقامی لوگ ہمیں بتا رہے تھے کہ وہاں پر جو پرائیویٹ کشتیاں کام کر رہی ہیں وہ ہزاروں روپے مانگ رہے ہیں، اور ایک فیملی سے 30,000 روپے لیے ہیں، ایک سے 50 لیے ہیں، اور کچھ کے ساتھ تو لاکھ روپے تک مانگ رہے ہیں۔ تو وہ لوگ جن کا سب کچھ سیلاب لے کر بہہ گیا ہے، ان کے پاس اتنے پیسے، اتنا سرمایہ نہیں ہے کہ وہ وہاں پر اپنے آپ کو ریسکیو کر سکیں یا اپنی فیملی کو اس چیز سے بچا سکیں۔ اور پنجاب حکومت کی جو پرفارمنس ہے وہ ہمارے سامنے ہے کہ کل جب ہم وہاں سے آنے لگے تھے تو وہاں پر متوقع دورہ تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کا، وہاں پر موجود ہوتے ہوئے تقریباً 10 کشتیاں ارجنٹلی وہاں پر پہنچائی گئیں، وہاں پر میڈیکل کیمپ لگائے گئے، وہاں پر لوگوں کے ساتھ ارجنٹلی ان کو خیمہ بستیاں بنا کر وہاں پر بٹھایا گیا۔ تو یہ صورتحال ہے اس وقت سیلاب متاثرین کے ساتھ، اس طرح کا مذاق جاری ہے۔ اور وہاں میں نے اپنے یوٹیوب پہ ایک ویڈیو اپلوڈ بھی کی ہے۔ ایک بندے سے جب میں نے پوچھا کہ ایسی ایکٹیویٹی پہلے بھی ہو رہی تھی کیا انتظامیہ کی طرف سے، تو انہوں نے بڑا دو ٹوک الفاظ میں بتایا کہ جو مریم نواز شریف صاحبہ ہیں ان کے آنے سے پہلے ایسا کوئی بھی انتظام نہیں تھا، لیکن ان کی آمد متوقع دیکھ کر یہ سارے ادارے ایکٹیو ہو گئے ہیں اور یہاں پر جو ہے در در کام شروع ہو گیا ہے۔ تو میرا خیال ہے اس قسم کی زیادتی کرنا ان غریبوں کے ساتھ، ان مجبوروں کے ساتھ جو لوگ اپنے گھر سے بے گھر ہو چکے ہیں، جن کے پاس رہنے کو چھت نہیں ہے، پہننے کو کپڑے نہیں ہیں، کھانے کو ادویات نہیں ہیں، تو بیمار پڑے ہوئے ہیں، تو ایسے لوگوں کے ساتھ مذاق کرنا میرا خیال ہے کہ اللہ رب العزت کے عذاب کو مزید دعوت دینے کے مترادف ہے۔ تو ان چیزوں کو سمجھنا پڑے گا، اپنی ان عادات کو، اپنی ان حرکات کو کنٹرول کرنا پڑے گا، اور خالصتاً سیلاب متاثرین کے لیے بطور انسان، بطور مسلمان، بطور پاکستانی ہمیں مؤثر رول پلے کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد بات کریں گے تحریک انصاف کی آپس کی لڑائیاں جو سوشل میڈیا کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فلاں گروپ سے ہے، یہ فلاں گروپ سے ہے، اور کنٹروورشل جو ہے چیزیں چل رہی ہیں اور بہت زیادہ اس کو طول دی جا رہی ہے۔ لیکن تحریک انصاف کے دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ کو ڈیوائیڈ کر کے آپ کی توجہ اصل جو مقصد ہے آپ کا یا آپ کے قائد کا جو بیانیہ ہے اس سے ہٹانے کے لیے کام ہو رہا ہے، اور آپ کو آپس میں الجھا کر لڑا کر خان صاحب کی صحت کے حوالے سے ہوں یا علیمہ خان صاحبہ کے حوالے سے جو معاملات رہے پچھلے دنوں میں، اڈیالہ جیل کے باہر وہ باتیں ہوں، تو ان چیزوں کو مزید جو ہے وہ دبانے کے لیے آپ لوگوں کو آپس میں لڑایا جاتا ہے۔ لیکن یہ بات تو طے ہے کہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ یہ دونوں گروپ، خواہ وہ کوئی بھی گروپ ہو جو آپس میں لڑ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، یہ کم از کم عمران خان صاحب کی ذات تک یہ دونوں گروپ مخلص ہیں، لیکن ان کو تقسیم کر کے ان کا جو ان کی انرجی ہے اس کو ویسٹ کیا جا رہا ہے یا مس یوز کیا جا رہا ہے۔ تو ان چیزوں پر پاکستان تحریک انصاف کو بطور پارٹی، بطور ورکرز جو ہیں لوگ، ان کو سوچ کر اس چیز کو سولو کرنا چاہیے اور آپس کی لڑائیوں کو ختم کر کے اپنا فوکس جو آپ کے قائد نے آپ کو بیانیہ دیا ہے اس کے اوپر کرنا چاہیے۔ اور ویسے بھی سوشل میڈیا کے اوپر جس طرح سے پھر وہ لوگ جو کردار کشی کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں، جن کا اور کام کوئی نہیں ہے، جو اخلاقیات سے گرے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، وہ مزید ایسے مواقع دیکھ کر آپس کی تفریق کو بڑھانے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر انتہائی افسوسناک واقعہ، بلکہ شرمناک واقعہ ایک ایسے شخص کی جانب سے پیش آیا جس کو نام نہاد چیف جسٹس بھی کہتے ہیں۔ یعنی آج ایمان میزاری صاحبہ عدالت میں پیش ہوئی، مارنگ بلوچ صاحبہ کا کیس زیر سماعت تھا اور ان کا ECL سے نام نکالنے کے حوالے سے ایک کیس تھا۔ اس میں عادی چٹھا صاحب جو شوہر ہیں ایمان میزاری صاحبہ کے، ایڈوکیٹ ہیں وہ بھی، اور ایمان میزاری صاحبہ جو تعارف کی محتاج نہیں ہیں، شیریں میزاری کی صاحبزادی ہیں، وکیل ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، اور خاص طور پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف کھل کر بولنے والی ہیں۔ اور ہم صحافیوں کے ساتھ جو اسلام آباد میں ہمارے دوست کام کرتے ہیں، اگر ان کے ساتھ کسی قسم کا اداروں کی طرف سے کوئی زیادتی ہوتی ہے تو اس کے اوپر بھی شیریں میزاری کی جو یہ بیٹی ہیں ایمان میزاری صاحبہ، یہ نہ صرف میدان میں نظر آتی ہیں بلکہ ان کے لیے عدالت میں جاتی ہیں، ان کے کیسز بھی یہ لڑتی ہیں اور بلا معاوضہ لڑتی ہیں۔ تو آج جب وہ پیش ہوئیں تو چیف جسٹس کے الفاظ سنیے گا آپ کہ آپ کو اپنا منہ بند رکھنا چاہیے، ہادی صاحب اسے سمجھائیں، انہیں نہیں اسے، ہادی صاحب اسے سمجھائیں، کسی دن میں نے پکڑ لیا نا کویسچن مارک۔ یہ کسی گلی چوک چرائے کے تھڑے پر بیٹھا ہوا کوئی تھرڈ کلاس بندہ سٹیٹمنٹ نہیں دے رہا،
بلکہ اسلام آباد کی سب سے بڑی عدالت میں بیٹھا ہوا سب سے بڑا جج یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہے۔ یعنی کوئی مہذب ذہن یہ تسلیم کرے گا کیا؟ یہ الفاظ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ہیں، ان کا معیار دیکھیں۔ خیر دیکھیں، آپ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں مارک بلوچ کے ای سی ایل میں نام کے حوالے سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالت میں زیر سماعت تھا معاملہ۔ وکیل ایمان مزاری پر ذاتی حملے شروع کرتے ہوئے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے کہا کہ اب اس کیس میں کوئی آرڈر پاس کروں گا تو مس مزاری نیچے جا کر پروگرام میں کہہ دیں گی کہ ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا ہے۔ ایمان مزاری نے کہا کہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی جو قانون کے دائرے سے باہر ہو، جس پر چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے ہر لحاظ بالا طاق رکھتے ہوئے کہا کہ آپ کو اپنا منہ بند رکھنا چاہیے، آپ کو بھی ادب کے دائرے میں رہنا چاہیے۔ ایمان مزاری نے کہا جو بات میں نے کی وہ ذاتی حیثیت میں، اس کا اثر کلائنٹ کے کیس پر نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو میرے ساتھ کوئی تعصب ہے تو کلائنٹ کے کیس کو متاثر نہ کریں، میں یہاں ایک بریف لے کر آئی ہوں، ذاتی حیثیت میں نہیں آئی۔ چیف جسٹس فرماتے ہیں کہ آپ نے کمنٹ کیا کہ میں نے یہ جج نہیں ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا ہے، کیوں نہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے؟ جس پر ایمان مزاری نے کہا کہ میں نے کوئی بات قانون اور آئین سے باہر نہیں کی، آپ توہین عدالت کی کارروائی کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں، مجھے آئین نے آزادی اظہار رائے دی ہے، میں نے وہی استعمال کیا ہے۔ چیف جسٹس ڈوگر نے ایمان مزاری کے خامد ہادی علی چٹھا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہادی صاحب اسے کسی دن میں نے پکڑ لیا نا۔ ایمان مزاری نے کہا کہ اگر یہ سٹیج آ گئی ہے کہ عدالت مکلا کو دھمکیاں دے گی تو کر لے توہین عدالت۔ تو آپ دیکھیں کہ کس طرح کے نمونے ہم پر مسلط ہوئے ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد، کس طرح کے تھرڈ کلاس لوگ آج ہم نے اپنے اہم ترین عہدوں پر نہ صرف بٹھا دیے گئے بلکہ ہم برداشت بھی کر رہے ہیں۔ ایک وکیل کو یعنی ذاتی حیثیت میں کسی کے ساتھ آمنا سامنا ہو جانا اور اس کو یہ گلہ کرنا ایک الگ بات ہے، لیکن ایک اتنے بڑے مسند پر بیٹھ کر ایک سینئر وکیل کو، اور جو انسانی حقوق کے لیے بولتی ہیں، جو عام بندوں کے مقدمات کو اپنی ذاتی حیثیت میں نہ صرف دیکھتی ہیں بلکہ فری آف کاسٹ لڑتی ہیں، ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرنا یہ انتہائی نازیبا اور بالکل فضول حرکت ہے۔ آخر میں ہم بات کریں گے بلاول بھٹو زرداری کی۔ کل وہ ایک جگہ پر گئے، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی اور صحافیوں نے ان سے کہا کہ آپ نے ہمارے سوال نہیں لیے، اور ساتھ ایک صحافی نے کہا کہ سر آٹا مہنگا ہو گیا، کیا کہنا چاہیں گے؟ تو بلاول زرداری صاحب نے انہیں چڑھا کر اشارہ بھی کیا خاص۔ تو جو بندہ منہ میں سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوا ہو اور جس بندے کی پیدائش سے پہلے ہی ان کے والد محترم نے اتنا حرام کا مال بنا لیا ہو کہ اس نے غربت اور بھوک کا نام تو سنا ہو لیکن اس کو فیل نہ کیا ہو، جس کے دادا سینموں کے باہر بلیک میں ٹکٹ بیچا کرتے تھے، آج وہ بندہ اگر کھرب پتی ہے تو اس ٹیکس کے پیسے سے ہے جو عام پاکستانی ماچس کی ڈبی خریدتے ہوئے بھی دیتا ہے، اس ٹیکس کے پیسے سے ہے جو آپ چھوٹی سے چھوٹی مائنر چیز بھی خریدتے ہوئے ٹیکس دیتے ہیں، اور یہ لوگ اتنے سالوں سے حکومت میں براجمان رہتے ہیں اور آپ کے خون چوس کر یہ بنتے ہیں۔ تو بلاول زرداری کا وہ چڑھانا وہ اس صحافی کو نہیں تھا بلکہ اس غریب کو تھا جس غریب کے گھر میں آٹا نہیں ہے، اس غریب کو وہ چڑھا رہے تھے، بے شرم آدمی جس کے گھر غربت ناچ رہی ہے۔ یہ ان غریبوں کا مذاق اڑا رہے تھے جن کے گھر پانی کے اندر بہہ گئے ہیں اور آج وہ 2 وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں۔ تو بلاول زرداری صاحب کی یہ انتہائی فضول اور واہیات حرکت آپ نے دیکھی ہے، اور فیصلہ آپ کو کرنا پڑے گا کہ کیا پاکستان کے نوجوانوں کا فیوچر ایسے نمونوں کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔